बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। शायर मशरिक अल्लामा इकबाल ये कहा करते थे कि जब नौजवानों में उकाबी रूह बेदार हो जाती है तो फिर उनको अपनी मंजिल नज़र आती है आसमानों में। उकाबी रूह जब बेदार होती है जवानों में, नज़र आती है उनको अपनी मंजिल आसमानों में। आजकल के नौजवान ज़हनी तौर पर कितने बेदार हैं, उन्हें अपने इर्द गिर्द के हालात की नज़ाकत का एहसास है या नहीं, कौमी मामलात के बारे में वो क्या सोचते हैं। इन अहम मामलात पर आज हम गुफ्तगू करेंगे नौजवानों से। गुफ्तगू के लिए हमने ऐसे नौजवानों का इंतखाब किया है जिन्होंने हाल ही में इस साल इंटरमीडिएट के इम्तहानात में टॉप किया है। तो ये हैं पाकिस्तान के ज़हीन तरीन नौजवान। इनसे हम आज बात करेंगे, इनके बारे में, पाकिस्तान के मुस्तकबिल के बारे में, पाकिस्तान के हालात के बारे में, और आपको हम ये बताना चाहेंगे कि ये जो नौजवान हैं इनकी सोच क्या है। और आज की इस गुफ्तगू में हमारे साथ कोयटा में मौजूद होंगी फ़रहीन बरनी, जिन्होंने बलूचिस्तान बोर्ड में प्री मेडिकल ग्रुप में टॉप किया है। पेशावर में हमारे साथ होंगे मोहम्मद बिलाल, इन्होंने पेशावर बोर्ड में टॉप किया है। कराची में मोहम्मद ज़ीशान जाफ़र, इन्होंने कराची बोर्ड में टॉप किया है। लाहौर में हमारे साथ मौजूद हैं वर्दा मलिक, इन्होंने प्री मेडिकल ग्रुप में टॉप किया है और इनके 1100 में से 1018 नंबर हैं। और यहाँ इस्लामाबाद स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं जुनैरा मरियम, ये सरगोदा से तशरीफ़ लाई हैं, इन्होंने फेडरल बोर्ड के प्री इंजीनियरिंग ग्रुप में टॉप किया है, इनके 1100 में से 1007 नंबर हैं। आपको बहुत मुबारक हो। शुक्रिया। बहुत उनके साथ हैं आयशा अजीज़ साहिबा, इन्होंने फेडरल बोर्ड के प्री मेडिकल ग्रुप में टॉप किया है, इनके हैं 1100 में से 1005 नंबर। वेल डन। थैंक यू सो मच। उनके साथ हैं मारिया एजाज साहिबा, इन्होंने फेडरल बोर्ड जनरल साइंस ग्रुप में टॉप किया है और इनके 1100 में से 1001 नंबर हैं, और जनरल साइंस ग्रुप में इतने नंबर आमतौर पर नहीं आते। आपको बहुत मुबारक हो। उनके साथ हैं जनाब सरोश दोस्त, बड़ा मुश्किल नाम है आपका लेकिन पर्सनैलिटी बड़ी सिंपल है आपकी। आपने फेडरल बोर्ड कॉमर्स ग्रुप में 1100 में से 907 नंबर हासिल किए हैं। बज़ाहिर आपके नंबर कम है लेकिन हम जानते हैं कि कॉमर्स ग्रुप में इतने ही नंबर आते हैं और ये आपने बहुत ज़्यादा नंबर हासिल किए हैं। बहुत बहुत आपको मुबारक हो। हम गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे, कोयटा में जाएंगे। कोयटा में हमारे साथ मौजूद हैं फ़रहीन बरनी। अस्सलाम वालेकुम फ़रहीन बरनी साहिबा। वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले तो आपको मुबारक हो कि आपने इतने ज़्यादा नंबर लिए। दूसरा, मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि आपके ख्याल में इस वक्त पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला क्या है? मेरे ख्याल में बीइंग अ स्टूडेंट और बलूचिस्तानी होते हुए मेरे ख्याल में जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है वो है एजुकेशन। इस वक्त हम लोगों को स्पेशली बलूचिस्तानी स्टूडेंट्स को इतनी फैसिलिटीज़ अवेलेबल नहीं है कि वो लोग अपने आप को पूरा एक्सप्रेस कर पाएँ, और ना ही तो हम लोगों को हर जगह आगे जाने के मौका मिलता है। मैं प्री मेडिकल की स्टूडेंट हूँ, तो इसी के लिहाज से बात करूँगी कि इस वक्त बलूचिस्तान में ओनली 1 मेडिकल यूनिवर्सिटी है, और वो भी को एजुकेशन यूनिवर्सिटी है, जो कि एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो कि अपने बच्चों को, स्पेशली गर्ल्स को, अलाउ नहीं करते को एजुकेशन में पढ़ने के लिए, तो वो अपने इधर ही बिठा लेते हैं। बहुत से लोग हैं जिनमें इतना टैलेंट है लेकिन स्टिल वो लोग जो है अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पाते। इतनी लिमिटेड रिसोर्सेज के होते हुए भी हमारे स्टूडेंट्स कम्पीट कर रहे हैं पूरे पाकिस्तान लेवल पे। तो फ़रहीन, आप तो अपनी तालीम का सिलसिला जारी रखेंगी, कहीं ये तो नहीं कि को एजुकेशन की वजह से आप पढ़ना छोड़ देंगी? नहीं नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पेरेंट्स मुझे इस तरह के बिल्कुल फैसिलिटीज़ दे रहे हैं कि और अलाउ कर रहे हैं कि मैं करूँ। लेकिन असल प्रॉब्लम जो है वो यहाँ के मेन लोगों का है। मेन लोग जो हैं उन लोगों को नहीं छोड़ते हैं, उन लोगों का थोड़ा कंजर्वेटिव माइंड होता है, और अगर आप देखें तो इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से भी वो लोग नहीं अलाउ करते अपनी गर्ल्स को कि वो आगे जाके पढ़ें। लेकिन फ़रहीन, ये बताइए कि आपने इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू का जिक्र किया है, तो ये मुझे बताइए कि क्या इस्लाम जो है उसमें ख़वातीन का तालीम हासिल करना मना है? जी नहीं, इस्लाम में बिल्कुल जायज़ है, लेकिन यहाँ पे लैक ऑफ नॉलेज, यहाँ पे एजुकेशन कम है जिसकी वजह से लोग अलाउ नहीं करते हैं। अच्छा, चलें, अच्छी बात है कि आपको पता है कि इस्लाम में ख़वातीन के इल्म हासिल करने पर पाबंदी नहीं, बल्कि औरत और मर्द को इस्लाम ने बराबर कहा है। ये बताएं कि आप पाकिस्तान का मुस्तकबिल क्या देखती हैं? मेरे ख्याल में अगर स्टूडेंट्स को सारी फैसिलिटीज़ दी जाएं तो फिर वो यकीनन बहुत ब्राइट फ्यूचर होगा। लेकिन अगर जिस तरह से आजकल हो रहा है, बलूचिस्तान को बहुत निगलेक्ट किया गया है,
بہت کم سیٹس ہیں میڈیکل میں, اور بھی دیکھا جائے تو اونلی 1 یونیورسٹی فار میڈیکل, اور انجینئرنگ یونیورسٹیز صرف 2 ہیں. تو اس کو مد نظر رکھتے ہوئے دیکھا جائے تو کافی پرابلم ہے. بہت بہت شکریہ. فرحین برنی ہمارے ساتھ کوئٹہ سے بات کر رہی تھیں. آپ نے فرحین برنی کی گفتگو سنی. میں نے گفتگو کا آغاز جان بوجھ کے بلوچستان سے کیا, کوئٹہ سے کیا, کیونکہ واقعی بلوچستان ایک پسماندہ صوبہ ہے اور وہاں کی ایک برائٹ اسٹوڈنٹ جو ہے, میں چاہتا تھا کہ اس سے گفتگو کروں اور ہماری گفتگو کا آغاز اس سے ہو. زنیرہ مریم, آپ نے گفتگو سنی کوئٹہ میں فرحین برنی کی. ہوئی کہ سب سے پہلے ہمارا جو کوئٹہ اور بلوچستان آئی, besides being a Punjabi, I love Balochistan as my favorite province. I want to bring it at power in equal with all the provinces of Pakistan. چلیں, آپ کی بڑی اچھی بات ہے کہ آپ پنجاب سے ہیں اور آپ نے آپ کی جو ایک ساتھی ہے کوئٹہ کی, اس کے ساتھ آپ نے اظہار یکجہتی کیا. اب آپ بتائیے کہ آپ کے خیال میں پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے؟ میری نظر میں پاکستان کا, بلکہ پوری امت مسلمہ کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہم اپنے ایمان اور قرآن پاک کی روح سے دور ہو چکے ہیں. ایک خدا, ایک رسول اور ایک قرآن کا فلسفہ ہم نے بہت پس پشت ڈال دیا ہے. اسی کی وجہ سے جب ہم قرآن سے دور ہیں تو ہم میں بھائی چارہ, اخوت, یگانگی یہ سب چیزیں نہیں ہیں, جبکہ چوری, رشوت, ڈاکہ زنی اور کون سی ایسی برائی ہے جو ہمیں موجود نہیں ہے. تو علامہ اقبال نے ان سارے مسئلوں کو بہت پہلے ہی بیان کر دیا تھا کہ وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر. for poor people of Pakistan, like Imran Khan. اچھا, تو آپ غریبوں کے لیے آپ کام کرنا چاہتی ہیں. Exactly. آپ کے خیال میں اس وقت پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے؟ پاکستان کا بگننگ سے ہی, جیسے ہم نے ایک اسلام کے نام پہ یہ کنٹری حاصل کی تھی, آئی ٹوٹلی ایگری ود جنیرا, بگننگ سے ہی پاکستان کا مسئلہ رہا ہے کہ پاکستان کے پیپل نے جو ہے وہ اسلام کو بالکل پیچھے چھوڑ دیا ہے. ہم لوگ یہ سوچتے ہیں کہ اسلام از اے بیکورڈ ریلیجن, اور اسلام از اے ویری ڈائنامک ریلیجن, اور اسلام جو ہے وہ مسلم جو پاکستان میں اگر ہم اسلام کو انفورس کریں, ہمارا فیلئر ہی یہ ہوا کہ ہم لوگوں نے اسلامک لا کو امپلیمنٹ نہیں کیا, اسلام کو انفورس نہیں کیا, اور ہماری سوسائٹی اسلامک کلر میں نہیں رنگی. اور اگر آج جتنے بھی پرابلمس ہیں پاکستان میں, پاورٹی ہے, ہنگر ہے, وومن ایشو ہے, انیکول ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ ہے, اگر ہم ایک اسلامک کنسیپٹ آف ویلفیئر اسٹیٹ اگر ہم لوگ اڈاپٹ کرتے تو آپ دیکھیں گے پاکستان کہاں ہوتا. مطلب ہم لوگ حضرت عمر کا دور دیکھیں, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو مدینہ میں سوسائٹی بنائی, حضرت عمر کا دور دیکھیں, اگر اس چیز کو ہم لوگ امپلیمنٹ کر سکتے. تو آپ کے خیال میں وہ اسلامک کانسیپٹ آف ویلفیئر اسٹیٹ کے بہت قریب ہے؟ وہی آپ کا آئیڈیا ایگزیکٹلی وہی, اور وہ بہت زیادہ قریب ہے. اور دوسرا یہ کہ اس میں ہم دیکھیں زکوٰۃ لینے والا کوئی نہیں تھا, زکوٰۃ دینے والے کتنے زیادہ تھے. آج پاورٹی ہے, ہنگر ہے, یہ سب کیوں ہے؟ کیونکہ ہم لوگ اللہ تعالیٰ کے ہم نے قوانین کو چھوڑ دیا ہے نا. دوسرا یہ کہ ہم لوگ جو اینیمیز, جو ہمارے فورن ہمیں جو مسائل ہیں, تو اگر ہم لوگ شروع سے اسلام کو اڈاپٹ کرتے تو آج دیکھیں اللہ تعالیٰ نے تو ڈائریکٹلی کہہ دیا کہ وہ لوگ آپ کے کبھی دوست نہیں ہو سکتے. تو اگر ہم اسلام کو اڈاپٹ کرتے تو ہمارے اندر وہ امورل پاورز آ جاتی ہیں. جیسے احمدی نژاد ہیں, ان کے پاس یہ پاورز ہیں, کوئی ان کی طرف آنکھ اٹھا کے نہیں دیکھ سکتا. ٹھیک ہے, وہ اپنے پلانس کرتے ہیں لیکن کوئی انہیں ڈسٹروائے نہیں کر سکتا. اسی طرح پاکستان میں شروع سے ہمارے پاس وہ پاورز ہوتی ہیں, ہمارے لیڈرز میں وہ کوالٹیز ہوتی ہیں, تو ظاہر ہم لوگ بہت زیادہ آگے جا سکتے تھے. ماریہ اعجاز صاحبہ, آپ کے ہیں 1001 نمبر 1100 میں سے جنرل سائنس گروپ. جنرل سائنس گروپ میں اتنے نمبر آتے نہیں, آپ نے کس طرح لے لیے اتنے نمبر؟ میں نے محنت کر کے اور پڑھ کے. ویسے آتے ہیں اتنے نمبر, بٹ بیسکلی ہوتا یہ ہے کہ جو لوگ لائک ہوتے ہیں وہ فیلڈز اڈاپٹ کرتے ہیں میڈیکل اور انجینئرنگ کی. تو کوئی مجھ سے ایکسپیکٹ نہیں کرتا تھا کہ میں لائک ہو کے میڈیکل یا انجینئرنگ کو چھوڑ کے جنرل سائنس میں جاؤں گی. تو بیسکلی اس فیلڈ میں بچے جو ہیں وہ بالکل ٹاپ لیول کے نہیں آتے, اس لیے نمبر کم ہوتے ہیں, ورنہ نمبر لینا ایزی نہیں ہے. میتھس, فزکس اور کمپیوٹرس تو بہت اچھا کمبینیشن. آپ کا فیوچر پلان کیا ہے, کیا کرنا ہے آپ نے؟ میں نے چارٹرڈ اکاؤنٹنسی کا اسکول جوائن کر لیا ہے. چارٹرڈ اکاؤنٹنسی بڑا مشکل سبجیکٹ ہے. آپ کے خیال میں ہمارا اس وقت پاکستان کا سب سے مسئلہ نمبر 1 کیا ہے؟ میرے خیال میں ان دونوں سے بالکل ایگری کروں گی. فرسٹ جو ہمارا مسئلہ ہے وہ اسلام سے دوری ہے, مگر اس کو ان دونوں نے بہت ہائی لائٹ کیا. میں ایک اور مسئلے کی طرف جاؤں گی کہ وی لیک اے پولیٹیکل لیڈرشپ. فی الحال یہ جو 8-9 ایئرس کا پرولونگ ڈکٹیٹرشپ تھا, اس کی وجہ سے ایٹ لیسٹ میں تو بہت پیسمسٹک ہو چکی تھی, اور میں آئی ایم ناٹ ایٹ آل انٹو پالیٹکس ایٹ آل ناؤ. بٹ اب میں سوچ رہی ہوں کہ اب میں واپس انٹرسٹ لوں گی پالیٹکس میں, کیونکہ اب میرا خیال ہے اب ڈیموکریسی کی طرف وی آر موونگ. آپ کی امید بحال ہو گئی ہے؟ تھوڑی بہت تھوڑی, بٹ اسٹل میرا خیال ہے کہ آئی ڈونٹ ٹرسٹ ایٹ آل آور پولیٹیکل لیڈرس. اچھا جی, سروش دوست صاحب, آپ سے تو مجھے یہ پوچھنا چاہیے کہ لڑکیاں زیادہ نمبر لیتی ہیں, لڑکیاں آگے جا رہی ہیں, لڑکے پیچھے رہ گئے ہیں, اس کی کیا وجہ ہے؟ مجھے تو اس کا ایک ہی ریزن لگتا ہے کہ لڑکیوں کو گھر میں زیادہ ٹائم ملتا ہے اور ہارڈ ورکنگ ہوتی ہیں تھوڑی بہت, یہ میں ایکسیپٹ کروں گا, تو اس لیے شاید. تو لڑکے ہارڈ ورکنگ نہیں ہوتے؟ نہیں, میں تو ہوں, لیکن باقی اب مجھے نہیں لگتا کہ اتنے نہیں ہوتے. اچھا, یہ بڑی سیریس بات ہے. آپ کے جو باقی ایج فیلوز ہیں